نماز کے لیے جب آ جائے تو صفوف کی شکل میں بیٹھتے رہے، یا صف الرجال یا صف نور الازا مراقی الفلا تحتاوی منیا صغیری کبیر، وہ کون سی کتاب ہے جس میں نہیں ہے؟ ہر کتاب میں صفوں کا ذکر ہے کہ لوگ صفوں میں بیٹھے، یہ وہاں بیٹھا رہے گا ادھر، بھائی کوئی اس کا پوچھنے والا نہیں ہے. اللہ اکبر و کبیرہ. اس کی دلیل دیکھیں، حدیث میں ہے رحمت اول دوم صف پر برس دیئے، تو آپ کہہ سکتے تھے کہ یہ تو جی صفیں بن جائے گی جب جماعت. اب آگے دیکھو، فقہا اور محدثین دونوں کہتے ہیں کہ نماز کے انتظار میں جو لوگ صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، آنے والا السلام علیکم نہ کرے. وَلَوْ سَلَّمَ عَلَيْهِمْ أَحَدٌ سَاهِيًا، غلطی سے کسی نے کہا السلام علیکم، لا یجیبون، جواب نہ دے. غلطی غلطی کو نہیں چاہتی، غلطی اصلاح چاہتی. آپ جواب نہ دیں، بے موقع سلام ہے. جیسے آپ تلاوت کر رہے ہیں کسی نے سلام کیا، جواب نہیں ہے. آپ کھانا کھا رہے ہیں کسی نے سلام کیا، اگر کھلانا ہے تو اس کو کہو کہ ہاں آجاؤ کھانا بھی کھاؤ. شامی میں لا تسلم علی طاعم الا اذا کنت جائعا، کھانا کھانے والے کو سلام نہ کرو اگر بھوک لگی، اور یہ بھی پتا ہے کہ بلا لے گا. کتنے زبردست آداب اور ڈسپلن ہے. تو فرمایا انہم جلسو للجماع، وفی مسلم و ترمذی و ابی داود و النسائی من جلسا ینتظر الصلاة فکأنہ فی الصلاة، جو نماز کے انتظار میں بیٹھ گیا وہ نماز ہی کے حکم میں ہے. تو نمازی کو کوئی سلام کرتا ہے؟ بھئی ہمارا اور آپ کا کام تو بتانا ہے، ہمارا کام ہے راتوں کو کاٹنا یاد دلبر میں. انداز بیان گرچہ اتنا خوب نہیں ہے، اور شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. اللہ اللہ